مکمل بند کر جس کی تمام ذمہ داری ولی کے جس کی تمام ذمہ داری سوال نہ بدل ٹیم پتی ولی کے جی او برائے مہربانی اور مدد شدید زغری دلتا مریضان دی دی وجہ بنی منگا دعوام دے انترس کی منگا دا کولا ہو او منگا خبال آوازار دے تا رسول لے لے زمانگا چیا سے تم بسید کی کوئی نہیں لے او تو ہاں بھائی دی بسی بہت جا